الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب ألا بذكر الله تطمئن القلوب السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ناظرین آؤ اذکار اور دعائیں سیکھیں اس محفل میں ہم آپ کا استقبال کرنے جا رہے ہیں ناظرین ہم اپنی زندگی میں بہت سارے مشکلات کا سامنا کرتے ہیں مشاکل کا سامنا کرتے ہیں مصیبتوں کا سامنا کرتے ہیں ایمان ٹگمگا جاتا ہے کبھی کبھی ایسے ہوتا ہے کہ دل بوجھل ہو جاتا ہے کبھی کبھی مایوس ہو جاتے ہیں کبھی ہمارا دل اجڑ جاتا ہے بے شمار مسائل سامنے ہم دیکھ کر پریشان ہو جاتے ہیں تو ایسے موقع پر ایک وہ آدمی جس کا ایمان کمزور ہوتا ہے وہ الٹے سیدھے کام کرنے لگ جاتا ہے گناہوں میں وہ اپنے سکون کو تلاش کرنے لگ جاتا ہے گناہوں کے راستے پر چل کر وہ اپنے دل کو سکون پہنچانا چاہتا ہے لیکن اسلام کتنی پیاری تعلیم دیتا ہے جب کبھی ایمان ڈگمگا جائے جب کبھی سب بے صبرے ہو جائیں جب کبھی ہم کسی معاملے میں سنبھل نہ سکیں تو ایسے موقع پر اللہ کے رسول نے دعا سکھائی ہے ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ هديتنا پروردگارا تو ہم کو ہدایت دینے کے بعد ہمارے دلوں کو نہ پھیرنا ربنا هب لنا ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمه اور تو اپنی جانب سے ہم پر رحمت نازل فرما انک انت الوہاب اس لیے کہ تو بہت ہی نوازنے والا ہے کتنی پیاری دعا ہے ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ هديتنا اے اللہ ہمارے دلوں کو ہدایت دینے کے بعد گمراہ نہ کرنا ہم اللہ سے ریکویسٹ کر رہے ہیں درخواست کر رہے ہیں کیوں ایک مرتبہ ہدایت ملتی ہے نا وہ سب سے بڑی دولت ہوتی ہے اگر ہدایت ملنے کے بعد گمراہی آ جائے دنیا کا سب سے بڑا خسارہ ہوگا اسی لیے ہم ہر مشکل میں ہر پریشانی میں اللہ سے دعا کرتے رہیں گے کہ باری تعالیٰ تو ہم کو ہدایت دینے کے بعد گمراہ نہ کرنا کیوں اس لیے کہ دنیا میں گمراہ کرنے کے بے شمار ساز و سامان ہیں کبھی مادیت ہم کو گمراہ کر سکتی ہے کبھی مال دولت ہمیں گمراہ کر سکتا ہے کبھی دوست احباب ہمیں گمراہ کر سکتے ہیں کبھی عہدہ ہمیں گمراہ کر سکتا ہے کبھی ہمیں ہمارا منصب ہمیں گمراہ کر سکتا ہے کبھی ہماری تجارت ہمیں گمراہ کر سکتی ہے کبھی ہمارا لین دین ہمیں گمراہ کر سکتا ہے تو ایسے موقع پر جو بھی گمراہی کے سامان آتے ہیں ان کو ہٹا دینے اور ثابت قدم رکھنے کی دعا کر رہے ہیں ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ هديتنا بعد اذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمه انك انت الوهاب پھر دوبارہ سنیں ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمه انك انت الوهاب کتنی پیاری بات ہے پھر ایک بار سنیں آپ ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمه انك انت الوهاب کتنی پیاری دعا اللہ کے رسول نے سکھا رکھی ہے ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں باری تعالیٰ تو ہی ہمیں دعا پڑھنے کی توفیق دینے والا ہے اگر تو توفیق نہ دے تو پھر ہم کچھ نہیں پڑھ سکتے ہیں تیری توفیق سے ہم آج یہ دعا سننے کے قابل بنے ہیں دعاؤں کو یاد کرنے کے قابل بنے ہیں اس توفیق کو باقی رکھنا اور دعاؤں کو یاد کرنے والا بنانا آمین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اور مزید ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے آپ ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں فجزاکم اللہ خیرا الدعوة نور وضاء تجد ظلمات الحيران منهج خير الناس جميعا لا يبلى عبر الأزمان الدعوة نور وضاء تجد ظلمات الحيران منهج خير الناس جميعا لا يبلى عبر الأزمان
تكسو دعوة.